वल-अर्द बअद ज़ालिका दहाहा, वो बिछती चली गिरी। आसमान को हुक्म दिया तो वो बुलंद हो गया। रफ़ा अस्समाअ बिग़ैर अमदिन तरौनहा, बादलों को हुक्म दिया तो देखो आज वो आसमान पे छाए हुए हैं। सर्दी बढ़ी हुई है लेकिन उसका अमर आया है, आ जाओ। अलम तरा अन्नल्लाह युज़्जी सहाबा, बारिश बरसाए या ना बरसाए, ये बादल की ताकत, ये अल्लाह का अमर है। फ़युसीब बिही मन यशा व यसरफ़ुहु अम्मन यशा। फिर लैल व नहार हैं, दिन और रात हैं, तो इसके पीछे भी मेरा अल्लाह कहता है युग़शिल लैल अन्नहार, तेरा रब है जो इसने दिन और रात को बनाया, इनको आगे पीछे चलाया। वजाल लैल वन नहार, अल्लाह ताला ने रात और दिन को अपनी ताकत, अपनी कुदरत से पैदा फरमाया। नूरानी मखलूक हैं, उली अजनिहतिन मसला व सनासा व रुबा, फरिश्ते, उनको भी अल्लाह ने बनाया। जन्नत जहन्नम, ये सारी कायनात अल्लाह ने बनाई है और इस पर अल्लाह का हुक्म चलता है। कुल इन्नल अम्र कुल्लहु लिल्लाह, लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्लु व मिन बअद। तो यहाँ जो भी हालात पेश आते हैं, अब सर्दी आई हुई है, ये अल्लाह का अम्र है। गर्मी आएगी, वो अल्लाह का अम्र है। रात आएगी, वो अल्लाह का अम्र है। दिन आएगा, वो अल्लाह का अम्र है। सर्दी है, ये अल्लाह का अम्र है। बादल छाए हुए हैं, ये अल्लाह का अम्र है। पत्ते गिर रहे हैं, ये अल्लाह का अम्र है। हमें ठंड लग रही है, ये अल्लाह का अम्र है। फिर इसको वो बदलता है तो हम ये कोट उतार और जर्सियां उतार और मलमल के कपड़ों में आ जाते हैं। ओ जी बड़ी गर्मी लग रही है, ये अल्लाह का अम्र है। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, व बरकत साथ जो मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा ले गया अपने बंदे को। अल्लज़ी बारकना हौलहु, इस खित्ते को अल्लाह ने बाबरकत फरमाया, किसी खित्ते को बाबरकत नहीं फरमाया। इस फ़लस्तीन के खित्ते को अल्लाह ताला ने बाबरकत फरमाया। हज़रत मैमूना ने पूछा, या रसूलल्लाह मल कुद्स, ये जो कुद्स है इसकी कोई हकीकत तो बतलाएं। आपने कहा अर्ज़ुल मंशर वल महशर, ये वो ज़मीन है जहाँ पर हशर कायम होगा। आखिरी जो मारका होगा दज्जाल का और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का फ़लस्तीन में हो, तो लिद के मकाम पर ईसा अलैहिस्सलाम और उनका मुकाबला होगा। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह एक मौजज़ा देगा, उनका सांस जिसे भी लगेगा, जिस काफिर को, वो मर जाए, पिघल जाए। और आपका सांस कहाँ तक जाएगा? मैं तो सांस लेता हूँ तो ये माइक तक आ रहा है, आप भी लोगे तो यहीं तक आएगा। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम की जहाँ तक नजर जाएगी वहां तक उनका सांस जाएगा। अल्लाह की बारगाह में जब कभी कोई खता हो, 2 नफल पढ़ के माफी मांगो, अल्लाह माफ कर देगा। नियत करते सारे तौबा की नियत करते हो तो कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। मेरे रब की कसम, जिसने दिल से कहा है उसके सब माफ हो। इस कायनात के पत्ते पत्ते पर अल्लाह की बादशाही है। ऐसे ही इंसानी जो हालात हैं उस पर भी अल्लाह की बादशाही है। वो तो इज़्ज़ु मन तशा, मैं जिसको चाहूँ इज्जत दूँ। वो तो ज़िल्लु मन तशा, मैं जिसको चाहूँ जलील करूँ। यब्सुतु रिज़्क़ लिमन यशा, मैं जिसको चाहूँ रिस्क दे दूँ। व यक़दिर, मैं जिसका चाहूँ कम कर दूँ। व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, जिसको चाहूँ बीमार कर दूँ और फिर जिसको चाहूँ शिफा दे दूँ, और जिसे चाहूँ तो शिफा के बगैर अपने पास बुला लूँ। हालात, कायनात, ज़मीन व आसमान, अर्श व फर्श, लौह व कलम, कुर्सी, जिधर देखोगे लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्लु व मिन बअदु, हर तरफ अल्लाह की बादशाही है। ऐनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, जिधर नजरें दौड़ाओगे अल्लाह की कुदरत के नज़ारे नजर आएंगे। हर चीज में अल्लाह की ज़ात की कुदरत और ताकत नजर आएगी। सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक़, मैं अनकरीब तुम्हें अपनी निशानियां दिखाऊंगा इस कायनात में, तुम्हारी अपनी ज़ात में मैं अपनी निशानियां दिखाऊंगा। तुम पुकार उठोगे कि अल्लाह है, तुम पुकार उठोगे
کہ وہ حق ذات ہے۔ اتنی سخت تکلیف بھیجی ایوب علیہ السلام پر 18 برس، اور جب شفا دینا چاہی تو ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، ایک پر مارا جبریل نے تو پانی کا چشمہ نکلا، کیس میں نہاؤ، نہا کے نکلے تو 18 سال کی بیماری غائب ہوگی، ایسے غائب ہوگی جیسے تھی ہی نہیں۔ ایوب علیہ السلام کی اہلیہ گئی ہوئی تھیں باہر کسی کام، جب وہ واپس آئیں تو دیکھا ایک نوجوان خوبصورت بیٹھا ہوا ہے، تو وہ کہتی ہے بیٹا آپ نے یہاں کسی بوڑھے بیمار کو دیکھا ہے جو یہاں تھا؟ تو وہ ہنس پڑے، کہا بیگم وہ میں ہی ہوں، مجھے اللہ نے جوان کر دیا، مجھے اللہ نے صحت دے دی، مجھے اللہ نے زندگی دے دی۔ اللہ کرنے میں کسی کا محتاج، اسے کرنے کے لیے عجیب بات ہے، مجھے بیان کرنے کے لیے گاؤں سے آنا پڑا، اور میرا سر بھی بھاری تھا اس لیے میں گولی کھا کے آیا، موسم بھی خراب تھا۔ اللہ کو کرنے کے لیے کہیں جانا نہیں پڑتا، اللہ کو دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا، سبحان اللہ، دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا۔ میں کسی کو دیتا ہوں تو پہلے میں زمین سے کماتا ہوں، پھر اپنی جیب میں ڈالتا ہوں، پھر وہاں سے نکال کے دیتا ہوں جو بھی سائل آتے ہیں۔ اللہ کو دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا، کرنے کے لیے کچھ کرنا نہیں پڑتا، اسے مارنے کے لیے تلوار چلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ قل هو اللہ احد، اور وہ احد ہے، اکیلا، اللہ الصمد، سب اس کے محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج، لم یلد، کسی کا باپ نہیں، ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس کا ہمسر اور ثانی نہیں ہے۔ تؤتی الملک من تشاء، اس کو بادشاہی دے دو، فرعون کو دے دو، 400 سال حکومت کرتا رہا فرعون کا خاندان۔ وتنزع الملک ممن تشاء، ان سے واپس لے لو، ان سے چھین لو، سارے فوجیں طاقتیں بیکار ہو جاتی ہیں اور زیرو ہو جاتی ہیں۔ وتعز من تشاء، ان کو عزت دے دو، کوئی ذلت لا نہیں سکتا۔ وتذل من تشاء، انہیں ذلیل کر دو، کوئی ذلیل کوئی ان کو عزت دے نہیں سکتا۔ اس سارے کارخانہ قدرت میں یہ لا الہ الا اللہ، یہ میں نے آپ کو بیان کیا ہے کہ لا الہ الا اللہ، سب پر لا کی تلوار ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، سب کچھ اللہ ہے، کسی کا کچھ نہیں ہے، سب کچھ اللہ کا ہے، وہی مالک حقیقی ہے۔ وہ جب اٹھاتا ہے تو کوئی گرا نہیں سکتا، وہ جب وہ گراتا ہے تو کوئی اٹھا نہیں سکتا، جب وہ مارتا ہے تو کوئی بچا نہیں سکتا، جب وہ بچاتا ہے تو کوئی مار نہیں سکتا، جب وہ شفا دیتا ہے تو کوئی اس کو بیمار نہیں کر سکتا، جب وہ بیمار کرتا ہے تو کوئی اس کو علاج نہیں کر سکتا۔ مجھے 5 سال ہو گئے، میرے سر کا درد روزانہ ہو رہا ہے، ابھی بھی میں دوائی کھا کے آیا ہوں کہ میں جب بولتا ہوں تو میرا درد بڑھ جاتا ہے۔ ڈاکٹر عاجز ہیں، حکیم عاجز ہیں، ہومیوپیتھک عاجز ہیں، کیوں؟ ابھی اوپر والے کا حکم نہیں آیا۔ جب اس کا شفا کا حکم آتا ہے تو بغیر اسباب کے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام تک تو بڑھاپا تھا ہی نہیں، نہ بیماری نہ بڑھاپا، صرف اول من شاب ابراہیم، پہلے شخص جو بیمار ہوئے ابراہیم علیہ السلام تھے، ان کے سفید بال آیا، کہ یا اللہ یہ کیا ہے، ما ھذا، کیونکہ کسی کا سفید بال تھا ہی نہیں، چاہے کوئی 200 سال زندہ رہتا تھا، کالے بال، جوان۔ تو اللہ نے کہا ھذا وقار، یہ وقار ہے، عزت ہے، کہ اللہم زدنی وقارا، یا اللہ میرے وقار کو زیادہ فرما۔ تو میری اس سمیت کا مقصد تھا کہ اس کائنات میں جو حالات بنتے ہیں وہ بھی میرے اللہ کی قدرت اور طاقت کا اظہار ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں آزمائیں گے، کبھی برے حالات کے ساتھ اور کبھی اچھے حالات کے ساتھ۔ خالد کا نام سن کر روم کانپ اٹھتا تھا، فارس کانپ اٹھتا تھا، خالد بن ولید کا نام ایک ہیبت بن گیا تھا۔ اور یہاں ہندوستان میں ملک مظفر رحمۃ اللہ علیہ شہید علاؤ الدین خلجی کے سپہ سالار تھے، اور 5 دفعہ تاتاریوں کو شکست دی انہوں نے، اور 5ویں جنگ میں خود شہید ہوئے۔
तो किसी तातारी का घोड़ा पानी नहीं पीता था तो वो कहता था मलिक मुजफ्फर को देख लिया है, और बच्चा सोता नहीं था तातारी का तो माँ उसे कहती बुलाऊं मलिक मुजफ्फर को, बुलाऊं मलिक मुजफ्फर को। ये तो हमारे हिंदुस्तान की तारीख बता रहा हूँ आपको, सहाबा की तारीख नहीं बता रहा, 400 साल पहले की तारीख आपको बता रहा हूँ। अल्लाह ताला ने हैबत डाली थी मुसलमानों की, अल्लाह वो रोब तुम्हारा निकाल देगा, और रोब निकाल कर उनके दिलों से तुम्हारा रोब निकलेगा, और तुम्हारे दिलों में क्या पड़ेगा, वला यग़फ़न्न फ़ी क़ुलूबिकुमुल वहन, अल्लाह तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। तो सहाबा ने पूछा मल वहन या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह वहन क्या है? आपने फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया से प्यार करोगे और मौत से डरोगे, मौत को बुरा समझोगे। मेरे नबी ने फरमाया मेरी उम्मत पे आखिरत में बड़ा अजाब नहीं है, मेरी उम्मत का अजाब दुनिया में ही हो जाएगा। कहीं वो क्या है का वो कत्ल है, इनका कत्ल होना इनके गुनाहों की माफ़ी का जरिया बन जाए। जब जंग उहद में शिकस्त की सूरत बनी तो अबू सुफियान ने नारा लगाया कि ओलो हुबुल, हुबुल की हुबुल जिंदाबाद, ओलो हुबुल, जैसे हम कहते हुबुल जिंदाबाद। तो अल्लाह के नबी को कहने लगा मोहम्मद है उहद पहाड़ में छुपे हुए, उमर है, अबू बकर है, उमर है, अली है। तो आपने सबको खामोश रहने का हुक्म दिया, तो सारे कोई जवाब नहीं दे रहे। तो वो कहने लगा आज हमने सबको मिटा दिया। तो हजरत उमर चुप ना रह सके, कहने लगे तेरा बेड़ा गर्क हो, हम सब जिंदा हैं, सब तेरी बातें सुन रहे हैं। कहने लगा कल तुम्हारी जीत थी आज हमारी जीत है। कहा बिल्कुल नहीं, आज भी हमारी जीत है, हमारे कत्ल हुए जन्नत में गए, तुम्हारे कत्ल हुए जहन्नुम में गए। अजबन ले अमरुल मोमिन, मुसलमान के लिए बड़ी हैरान कुन बात है। मेरे नबी ने कहा इन असाबतहु सर्राउ फशकर फलहुल जन्नह, जिसको अल्लाह ताला नेमतें देता है तो ये शुक्र अदा करता है तो इसे जन्नत मिलती है। वैन असाबतहु दर्राउ, इससे अल्लाह ताला मुश्किल में डालता है, मुसीबत आती है, फसबरा, ये सब्र करता है, फलहुल जन्नह, तो उसे जन्नत मिलती। और मेरे नबी का जो मेराज हुआ वो भी अर्ज़ फ़लस्तीन से हुआ। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, व बरकत साथ जो मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा ले गया अपने बंदे को। अल्लज़ी बारकना हौलहु, इस खित्ते को अल्लाह ने बाबरकत फरमाया, किसी खित्ते को बाबरकत नहीं फरमाया, इस फ़लस्तीन के खित्ते को अल्लाह ताला ने बाबरकत फरमाया। हज़रत मैमूना ने पूछा या रसूल अल्लाह मल कुद्स, ये जो कुद्स है इसकी कोई हकीकत तो बतलाएं। आपने कहा अर्जुल मंशर वल माशर, ये वो जमीन है जहां पर हशर कायम होगा, ये वो जमीन है जहां पर हशर कायम होगा। और यहाँ ये वो जमीन है, ये तो अब मैं अपनी तरफ से अगली बात बता रहा हूँ। फ़लस्तीन की आखिरी जो मारका होगा दज्जाल का और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का फ़लस्तीन में हो, तो लिद के मकाम पर ईसा अलैहिस्सलाम और उनका मुकाबला होगा। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह एक मौजज़ा देगा, उनका सांस जिसे भी लगेगा, जिस काफिर को वो मर जाए, पिघल जाए, और आपका सांस यहाँ तक जाएगा। मैं तो सांस लेता हूँ तो ये माइक तक आ रहा है, आप भी लोगे तो यहीं तक आएगा, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम की जहाँ तक नजर जाएगी वहां तक उनका सांस जाएगी, और जिस चीज को लगेगा वो मस्त आ जाए। तो अल्लाह इस सरजमीन को ज़ाय नहीं करेगा। इनमें थोड़ा आपके हौसला अफजाई के लिए, क्योंकि हर तरफ क़यामत की बातें हो रही, क़यामत आ गई, क़यामत आ गई, क़यामत है, क़यामत हाली दूर है, एडी नेड़े कोई नहीं है, हाली थोड़ा देर है, सानू सा नहीं वेखनी, अंधी फिक्र ना करो, क्योंकि क़यामत से पहले एक हवा चलेगी जिससे सारे अहले ईमान मर जाएंगे, एक कलमा गो मुसलमान दुनिया पे जिंदा नहीं बचेगा, सिर्फ गैर मुस्लिम होंगे, एक भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला नहीं होगा। और क़यामत से 30 साल पहले, क़यामत से 30 साल पहले बच्चे पैदा होने बंद हो जाएंगे कि किसी बच्चे पर क़यामत नहीं आएगी। यौमा तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्ज़अत, वो हौलनाकी बताने के लिए तशबीह है, वो ये नहीं कि ऐसा हो रहा होगा, क्योंकि बच्चा तो काफिर का भी हो वो मासूम है, मुसलमान का भी हो तो वो मासूम है,
اس لیے آپ نے کہا کہ سارے جو نابالغ مرتے ہیں وہ جس مذہب کے بھی ہیں سب جنت میں جائیں، چونکہ ان پر تو بھی شریعت لاگو ہی نہیں ہوئی ہے، اور سارے بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے جتنے اہل ایمان کے بچے بالغ ہونے سے پہلے، پیدا ہونے سے لے کر 15 سال سے پہلے تک جب فوت ہو جاتے ہیں، تب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ہوتے ہیں، ساری نسل ابراہیم علیہ السلام کے پاس، اور وہ ان کے باپ ہوتے ہیں، اور ان کے ساتھ وہ اپنے وہاں کی جنت کے مزے لیتے ہیں، پتہ نہیں کیا لیتے ہیں، میں تو کوئی نہیں پتا۔ بس آپ نے اپنے بیٹے کے بارے میں فرمایا حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، کیونکہ وہ ابھی ماں کا دودھ پیتے تھے، ان کا انتقال ہو گیا، تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جنت میں حور کو مقرر کر لیا ہے ابراہیم کو دودھ پلانے کے لیے، اور کسی بچے کے بارے میں ایسی بات نہیں ہے۔ تو ڈران والی گل کوئی نہیں، ساڈو تے قیامت نہیں ہوندی، 30 سال پہلے بچے پیدا ہونے بند ہو جائیں گے، قیامت 30 سے اوپر کی عمر کے لوگوں پر ہوگی، اور وہ جانوروں کی طرح ہوں گے، سڑکوں پہ زنا کریں گے، اور ہر انسانی جو اخلاق ہیں ان سے وہ خالی ہو جائیں گی، یہ امت کے اوپر امتحان ہے۔ ہمارا ایک ساتھی ہے وہاں کینیڈا میں، اس سے مجھے خواب سنایا کہ میں نے دیکھا کہ غزہ کے جتنے شہداء کے بچے ہیں وہ آسمان پہ تیر رہے، اور اللہ کے نبی ہر آنے والے کا استقبال فرما۔ تو ہمیں دیکھنے میں تو بڑا ظلم نظر ہے، ظلم ہے بھی صحیح، لیکن ہماری تو موج ہے، وہ سارے جنت میں گئے، جتنے بڑے شہید ہوئے وہ بھی جنتی، عورتیں شہید ہوئیں وہ بھی جنتی، مرد شہید ہوئے وہ بھی جنتی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین میں پیدا ہوئے، کتنا بڑا معجزہ جو اللہ نے ظاہر فرمایا انسانیت کا، کہ بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو پیدا کیا علیہ السلام فلسطین میں۔ اذ تمثل لہا بشرا سویا، جبریل آئے بڑے خوبصورت انسان کی شکل میں، قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، اللہ کی پناہ مانگتی ہوں تجھ سے اگر تم متقی ہے۔ انما انا رسول ربک، مریم میں انسان نہیں ہوں، میں فرشتہ ہوں، تو میرے پاس کیا لینے آئے ہو؟ لأہب لک غلاما زکیا، اللہ تجھے بیٹا دینا چاہتا ہے۔ قالت انا یکون لی غلام، مجھے بیٹا وہ کیسے؟ ولم یمسسنی بشر، میری تو شادی نہیں ہوئی، ولم اکو بغیا، اور میں فاحشہ عورت نہیں۔ شادی ہونے کے 2 راستے ہیں، حلال راستہ نکاح ہے، حرام راستہ زنا ہے، ایک میرا ہوا نہیں، دوسرا میں کر نہیں سکتی، تو کیسے ہوگا؟ قال کذالک قال ربک ولی ہین ولنجعلہ آیۃ للناس ورحمۃ منا وکان امرا مقضیا، مسئلہ کوئی نہیں، اللہ ابھی کر دے گا، اللہ ابھی کر دے گا۔ تو وہ آگے بڑھے، مریم علیہ السلام کی شیٹ، اور ڈرتے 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 دیوار کے ساتھ لگ گئے، اب آگے تو کوئی پیچھے جانے کی چیز نہیں تھی، تو جبریل کہنے لگے لا تخافی لا تخافی، ڈرو نہیں ڈرو نہیں ڈرو نہیں، اور ان کو یہاں سے پکڑا، یہاں سے جسم کو ہاتھ نہیں لگایا، کرتے کو یہاں سے پکڑا اور دور کر کے ایسے پھونک ماری، یہاں پھونک ماری، ادھر پھونک ماری، ادھر 9 مہینے کا حمل پیٹ میں تیار ہو، فحملت ہو، اسی وقت حمل ہو گیا، فانتبذت به مکانا قصیا، پھر فا کا لفظ ہے، اسی وقت ایک دور جگہ پر گئی، پھر فا ہے، اجاہ المخاض الى جذع النخلہ، بھاگ کے ایک خشک کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگائی، اور عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لے آئے، آپ پیدا ہو گئے۔ قالت یا لیتنی مت قبل ھذا وکنت نسیا منسیا، ہائے میں مر جاتی اور پھر میں بھلا دی جاتی، اور پھر میرا بھولنا بھی بھلا دیا جاتا۔ قال لا تخافی ولا تحزنی وقرری عینا، پہلے آ کر کہ وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا، یہ کھجور کو ذرا ہلا، انہوں نے اس تنے کو ہلایا نا، تو اوپر کوئی پتا نہیں تھا، کنڈ منڈ، تو تازہ کھجوریں گرنے لگی سامنے، کہنے لگے مریم
دیکھ اس پر نہ کوئی شاخ ہے نہ کوئی پتا ہے اور اللہ تازہ کھجوریں دے رہا ہے، ایسے ہی تجھے بغیر شادی کے اللہ نے بیٹا دے دیا۔ فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا، کھا پی آنکھیں ٹھنڈی کر اور بچوں کو لے جا گاؤں شہر میں۔ تو فَإِمَّا تَرَيَنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا، اور جب تک تجھے کچھ سامنے نظر آئے تو تم نے کہنا ہے اِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَٰنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنسِيًّا۔ چپ کا روزہ بھی رکھتے تھے بنی اسرائیل کہ سارا دن خاموش رہنا، بولنا نہیں ہے۔ فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ، اور وہ بچے کو لے کر آئیں شہر میں۔ قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، ارے مریم یہ منہ کیا کالا کیا؟ ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا، نہ تیرا باپ یا اخت ہارون، تین طرح سے تانا دیا، یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، پہلے بھائی کا تانا دیا، تیرا بھائی تو بڑا نیک تھا، تو نے کیا کیا؟ ما کان ابوک امرأ سوء، تیرا باپ تو بڑا نیک تھا، یہ تو نے کیا کیا؟ وما کانت امک بغیا، تیری ماں تو بہت نیک تھی، تو نے یہ کیا کیا؟ تین طرف سے تانے دیے، بھائی کی طرف سے، باپ کی طرف سے، ماں کی طرف سے۔ فاشارت الیہ، انہوں نے پہلے یوں کیا، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، اس سے کیسے بات کریں، یہ تو بچہ ہے۔ قال انی عبد اللہ، عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر شروع ہو گئی۔ اتنا بڑا معجزہ ارض فلسطین میں اللہ نے ظاہر فرمایا، اور ارض فلسطین سے ہی عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھایا، یہیں سے اوپر اٹھایا آسمانوں کی طرف۔